بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ الرحمن الرحیم و نحمد رسول کریم اما بعد دینی اسلام میں اللہ کی وحدانیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کے بعد سب سے اہم کام اور اہم حکم وہ نماز کا ہے قرآن و حدیث میں جگہ جگہ نماز پڑھنے کی تاکیدی حکم نازل ہوا ہے اور نماز چھوڑنے پر وحیدیں وارد ہوئی ہیں قرآن کریم میں سو سے زائد مقامات میں نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے اور قرآن کے شروع میں بھی نماز پڑھنے کا حکم ہے اور قرآن شریف کے آخر میں بھی نماز پڑھنے کا ذکر ہے جس سے اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے چنانچہ قرآن کے شروع میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں بسم اللہ قرآن ہدایت ہے ان تقوی والوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور قرآن کریم کے آخر میں بھی سورہ میں ربی کا و نحر اور اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو تو قرآن کے شروع میں بھی اور آخر میں بھی نماز کا ذکر ہے اور جگہ جگہ نماز کی تاکید وارد ہوئی ہیں اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مختلف بہت ساری احادیث میں نماز پڑھنے کا تاکید حکم وارد ہوا ہے اور حضور علیہ صلاۃ والسلام کا خود اپنا طرز عمل خود اپنی محبت اپنا عشق نماز کے ساتھ جو نماز کی اہمیت اور عظمت اور بلند درجے کا پتہ دیتی ہے چنانچہ قرآن کریم میں ایک جگہ ارشاد ہے کتاب موقوتا کہ نماز مسلمانوں پر وقت مقررہ پر فرض کی گئی ہے دوسری جگہ ارشاد ہے حافظاتی وس الوسطیٰ نمازوں کی پابندی کرو نمازوں کا خیال رکھو خاص کر درمیانی نماز یعنی عصر کی نماز کی حفاظت کرو دوسری جگہ ارشاد ہے وبص خلاطی وس قبر عالیہ اپنے اہل و حیال کو نماز کا حکم دو اور خود اس پر ثابت قدم رہو دوسری جگہ ارشاد ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ صلاح النَّارِ قین مِّنَ وز نماز قائم کرو دن قعین نہار دن کے دونوں حصوں میں دونوں کناروں میں یعنی دن شروع ہوتے وقت اور دن کے آخر میں دن کے شروع میں یعنی فجر کی نماز اور دن کے آخر میں یعنی زوال کے بعد ظہر اور حاصر کی نمازیں ذمین اور رات کے کچھ حصے میں نماز قائم کرو یعنی مغرب اور عیشہ کی نمازیں اسی طرح دوسری آیت میں فرمایا وہ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ اس زکاتا ورن نماز قائم کرو زکاة ادا کرو اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھو ایک تفسیر کے مطابق جماعت کے ساتھ نماز پڑھو خاص طور پر جماعت کا بھی ذکر آ گیا تو جگہ جگہ اللہ رب العزت نماز پڑھنے کا حکم فرما رہے اور نماز چھوڑنے پر وحید بھی بیان پر مارے سور ماحول میں تباہی و بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے صلاتہم ساہون جو اپنی نمازوں سے بے خبر ہیں وقت ملا تو پڑھ لی وقت نہیں ملا تو چھوڑ دی اور اسی طرح سو سے زائد آیات میں نماز پڑھنے کا حکم کیا گیا ہے اور اسی طرح احادیث شریفہ میں جگہ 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 نماز کے اہتمام اور وہ اپنے وقت میں نماز پڑھنے کی فضیلتیں ہیں چھوڑنے پر واحدیں ہیں اور خود حضوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نماز سے فرمایا فِي میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے یہ جملہ حضور علیہ صلاۃ السلام نے نماز کے علاوہ کسی دوسرے عمل کے بارے میں فرمایا صرف نماز کے بارے میں فرمایا کہ نماز سے آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے دل کو سرور ملتا ہے جسم میں نشات آتی ہے اور ہر غمی کے موقع پر جب کوئی آندھی آتی طوفان آتا کوئی پریشانی ہوتی حضور علیہ صلاح السلام نماز پڑھتے تھے عید کا نیدہ حض بہ امر حضلاح حضور علیہ صلاح السلام کو جب کوئی پریشان کن معاملہ پیش آتا فوراً نماز کی طرف جاتے اور نماز پڑھتے تھے اور نماز کی اہمیت اور عظمت اس بات سے بھی پتہ چلتی ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے حضور پیغمبر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنے بھی احکامات نازل فرمائے وہ سب زمین پر اتارے اللہ رب العزت نے زمین پر بھیجے ہیں وہ احکام لیکن جب نماز کا حکم دینا مقصود ہوا تو اللہ رب العزت نے حضور حالی صلی اللہ علیہ اللہۃسلام کو اپنے پاس بلایا اور شب معج میں یہ نماز کا تحفہ اللہ رب العزت نے پیش کیا تو یہ نماز وہ فرض عبادت ہے جو شب معراج میں اور مل اعلیٰ میں حضور علیہ صلاۃ السلام کو دی گئی ہے تو یہ ایک تحفہ ہے مسلمانوں کے لیے اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کا یہ طرز عمل یہ نماز کی اہمیت اور عظمت شان پر دلالت کرتا ہے اور نماز کی اہمیت کا اندازہ اتنی حدیث شریف سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اعمال لکھنے والے فرشتے جب اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں ان وہ فرشتے جو صبح میں آتے ہیں اور اثر تک رہتے ہیں پھر عصر میں چلے جاتے ہیں دوسرے فرشتے آتے ہیں جو عصر سے اگلی صبح تک ہوتے ہیں اور اس طرح ان کی ڈیوٹیاں مقرر ہوتی ہیں بندوں کے اعمال لکھنے پر تو جب یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ علم کے باوجود ان سے پوچھتے ہیں کئی فتح رقت و محبادی میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو تو وہ فرشتے عرض کرتے ہیں ترکنہ ہم وحم یوسّلّلم واتعینہ ہم وحم یوسّلون ہم جب انہیں چھوڑ رہے تھے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے اور جب ہم ان کے پاس پہنچے تب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے حدیث شریف میں تھا کہ وہ فرشتے صبح اور عصر کی نماز میں جمع ہوتے ہیں فرشتے صبح کی نماز میں آتے ہیں اور جو, جو پہلی جماعت چلی جاتی ہے پھر یہ فرشتوں کی جماعت عصر کی نماز تک رہتی ہے پھر عصر کی نماز میں یہ جماعت اوپر اللہ تعالیٰ کے پاس جاتی ہے اور دوسرے فرشتے آتے ہیں جو اگلی صبح تک جن کی ڈیوٹیاں مقرر ہوتی ہیں اور یہ بندوں کے اعمال لکھ رہے ہوتے ہیں اب ظاہر ہے عصر سے صبح تک یا صبح سے اصر تک آدمی یا انسان صرف نماز تو نہیں پڑھ رہا ہوتا وہ تو بہت سارے نیک عمال دوسرے بھی کر لیتا ہے تسبیح کرتا ہے ذکر کرتا ہے صدقہ کرتا ہے دوسروں کے کام کاج کرتا ہے دوسروں کو نفع پہنچاتا ہے دوسروں کا بوجھ کم کرتا ہے مختلف بہت ساری نیکیاں کرتا ہے لیکن ان تمام نیکیوں میں جب اللہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ صرف نماز کا ذکر کرتے ہیں اس حدیث شریف سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ تمام نیک اعمال میں سب سے زیادہ اہم اور محتم بشان امر وہ نماز کا ہے یہی وجہ تھی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی ہی زیادہ فکر ہوتی تھی اور اتنا اہتمام ہوتا تھا اور اتنی محبت اور حشق کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور پھر حضور علی علیہ صلاۃ والسلام کو دیکھتے دیکھتے حضرات صاحب کرام رضی اللہ عنہم بھی نماز سے اتنی ہی محبت کرنے لگے اور نماز کی اتنی ہی فکر کرنے لگے چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ کہ جب ان کو خنجر مارا گیا نماز فجر میں اور دوسری رکعت میں ان کو جب خنجر مارا گیا وہ بے ہوش ہو گئے گر گئے تھے اور جب ان کو اٹھایا گیا ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پیٹ کا مسلسل خون جاری تھا تو پیٹ مبارک کا خون روکنے کے لیے میں نے اس پہ ہاتھ رکھا تو وہ زخم اتنا گہرا تھا کہ میرا ہاتھ پیٹ کے اندر چلا گیا پھر میں نے اپنی پگڑی اتاری اور اپنی پگڑی سے اس زخم کو باندھا اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دوسرے صحابہ کی معاونت کے ساتھ اٹھا کے ان کے بستر تک لے گئے اور بے ہوش ہو گئے تھے اور اتنے میں کافی وقت گزرا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جب ہوش آیا تو دیکھا کہ خون ہی خون ہے حضرات صحابہ رو رہے ہیں اور ادھر اس طرف لوگ کھڑے ہوئے ہیں ادھر ادھر لوگ کھڑے ہوئے ہیں بہت زیادہ حیرانگی ہوئی ادھر ادھر دیکھا پہلی بات تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ یہ خون کا کیسے آیا آپ رو کیوں رہے ہیں مجھے کیا ہوا واقع کیا ہے لیکن انہوں نے جو سب سے پہلی بات ارشاد فرمائی وہ پوچھا الناس کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی حضرات صحابہ نے عرض کیا جی امیر العمین نماز پڑھ لی تو سب سے پہلی فکر دیکھیں اس حالت میں بے ہوشی کے عالم میں سب سے پہلی فکر ان کو نماز کی ہوئی اور پھر فرمایا الحمدللہ اللہ کا شکر ہے نماز پڑھ لی اور پھر فرمایا لا لمن ترک اسلامی اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں جو نماز چھوڑ دے اور پھر تھوڑی دیر بعد نے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے پانی طلب کیا تو وہ سمجھے شاید پینے کے لیے تو انہوں نے فرمایا نہیں وضو کرنے کے لیے اب دیکھیں اس حالت میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو حضور علیہ صلاۃ والسلام کے خلیفہ ہیں وہ نماز کی کیسی فکر فرما رہے ہیں اور جو ان کا دوسرا جو مشہور واقعہ ہے کہ انہوں نے اپنے تمام اپنی حکومت خلافت کے دوران جب ان کی آدھی دنیا پر حکمرانی تھی خلافت تھی اس دوران انہوں نے مختلف صوبوں پر مختلف گورنر انہوں نے تعینات کیے تھے تو مختلف گورنروں کے نام انہوں نے خط بھیجا تھا اور اس میں لکھا تھا ان اہم امریکہ مہندی اسلاح کہ تمہارے سارے کام تو اہم ہی ہیں لیکن ان اہم کاموں میں سب سے اہم کام وہ نماز کا ہے پھر فرمائے کہ جو نماز کو قائم کرتا ہے ٹھیک ٹھیک ادا کرتا ہے وہ دوسرے معاملات کو بھی ٹھیک ٹھیک ادا کرنے والا ہوتا ہے لیکن جو نماز کو ضائع کر دے وہ دوسرے معاملات کو دوسرے امور کو اور زیادہ ضائع کرنے والا ہوگا تو ایسی فکر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح حضرات صحابہ کو اور اتنی ہی تاکید آئی ہے و حدیث میں نماز پڑھنے کی